अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। एक तरफ तो सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला किसी भी वक्त आ सकता है जिसकी वजह से हुकूमत की कांपें टांगी हुई हैं, और दूसरी तरफ एक ये बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है कि इमरान खान को मिलिट्री के हवाले किया जा रहा है। जी हाँ, इमरान खान को अडयाला से निकाल कर मिलिट्री के हवाले किया जाएगा। सुहेल वड़ाइच ने एक कॉलम लिखा है और उस कॉलम के अंदर उन्होंने एक बहुत बड़ा इशारा दिया है और बात ऐसे की है कि जैसे उनकी किसी के साथ मुलाकात हुई हो, कोई पैगाम रसा आया हो और उसने सारी की सारी कहानी बता दी है कि अब हम आगे क्या करने के लिए जा रहे हैं, क्या हम सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानेंगे या नहीं मानेंगे, इमरान खान के साथ क्या करेंगे और आगे पाकिस्तान के मामलात किस तरीके से चलेंगे। दूसरे नंबर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो टॉप लीडरशिप है उनकी एक इंटरनेशनल वफद के साथ इंतहाई अहम मुलाकात हुई है। लतीफ खोसा से ये सवाल भी हुआ कि जनाब मोहतरम, एक तरफ आप कहते हैं जमहूरियत और दूसरी तरफ इमरान खान साहब सरेआम कहते हैं मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को कि अपना नुमाइंदा भेजो अडयाला जेल में, आकर मुझसे बात करो, तो क्या ये तजाद नहीं है? तो उसका जवाब लतीफ खोसा ने दिया है। तमाम तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। आगे बढ़ने से पहले मोहतबाना गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। तो सबसे पहले नंबर पे आपको यह बता दूं कि मखसूस नशिस्तों वाला जो केस है उसका तफसीली फैसला हो सकता है कि अगले आने वाले चंद दिनों में सामने आ जाए, और जैसे ही वो तफसीली फैसला सामने आएगा हुकूमत की टांगें जो पहले कांप रही हैं अब ये ज्यादा कांपना शुरू हो जाएंगी। और दूसरे नंबर पे जो बड़ा इंकशाफ किया है वो सुहेल वड़ाइच ने किया है। उन्होंने अपने कॉलम के अंदर क्या लिखा है मैं आपके सामने रखने लगा हूं। पिछले चंद दिन से वो एक सीरीज लिख रहे हैं। कभी वो कह रहे हैं कि भाई इमरान खान को रास्ता देना पड़ेगा, कभी वो कह रहे हैं कि भाई मकबूलियत को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, अब कबूलियत वालों को पीछे करके मकबूलियत वाले को आगे लाना पड़ेगा, यानी कि इमरान खान को रास्ता देना पड़ेगा। आज जो उन्होंने अपना कॉलम लिखा है जरा देखिएगा कि अपने कॉलम के अंदर वो क्या लिखते हैं। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के इन सेशन होने से पहले कैदी नंबर 804 को हुकूमती तहवील से लेकर फौजी तहवील में ले जाने की तैयारी है। नाहंजार सहाफी के अंदर का बच्चा जमूरा जागा और उसने कहा कि ऐसा कहाँ मुमकिन है। ये सुहेल वड़ाइच साहब कह रहे हैं कि मैंने पूछा कि ऐसा कहाँ मुमकिन है, इतनी भी अंधेरी नगरी नहीं, ताकतवर सोशल मीडिया है, जागती बैनुल अक़वामी दुनिया है, जो कन्ने ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, ये तो सारे आसमान सर पर उठा लेंगे अगर इमरान खान को अडयाला से निकाल कर फौजी तहवील के अंदर दिया जाता है। मजीद आगे लिखते हैं कि नामा बर हल्का हल्का मुस्कुराता रहा। यहाँ पे नामा बर का मतलब है कि पैगाम रसा जो कि बता रहा है ये सारी चीजें। उन्होंने कहा कि नामा बर हल्का हल्का मुस्कुराता रहा, कुछ बोला भी नहीं, ना उसने हाँ की और ना उसने ना की। नाहंजार लफाफी को इस मुलाकात के बाद यकीन हो गया, यानी कि सुहेल वड़ाइच साहब को इस मुलाकात के बाद यकीन हो गया कि अगले चंद दिनों में कुछ बड़ा होने वाला है, और ये जो कुछ भी होने वाला है नाहंजार सहाफी के अंदर बैठे बच्चे जमूरे के लिए वो काबिल कबूल नहीं होगा। जमहूरियत, आइन और सिविलियन अदारों की बालादस्ती को झटका लगने वाला है और अदालतों के फैसलों पर सवालिया निशान लगाने के लिए मुकम्मल तैयारी हो चुकी है। एक तो उन्होंने ये बात लिखी, कॉलम वैसे काफी लंबा है, लेकिन इनके इस कॉलम की दो लाइनें जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो सारी की सारी कहानी बयान करती हैं, वो ये है, जरा सुनिएगा। कहते हैं कि नामा भर ने मुड़कर कहा, यानी कि जो पैगाम रसा था उसने मुड़कर कहा कि उसे रास्ता दिया गया तो, यानी कि अगर इमरान खान को रास्ता दिया गया तो वो इंतकाम लेगा, हम पर वार करेगा, हम उसको जानते हैं, उसे जरा बराबर भी रायत मिली तो वो हम पर चढ़ दौड़ेगा, इसलिए नो रिस्क और नो कॉम्प्रोमाइज। मेरा ख्याल है कि पूरे कॉलम में से ये दो लाइनें सबसे अहम है, जिसमें ये कहा जा रहा है अकॉर्डिंग टू सुहेल वड़ाइच साहब के नामा भर ने ये कहा कि अगर इमरान खान को डील दी गई, अगर इमरान खान को मौका दिया गया तो ये हम पर चढ़ दौड़ेगा और किसी को भी नहीं छोड़ेगा। तो वो फिर बहुत से लोग ये बात कर रहे हैं कि भाई ये जो मामला यहाँ पर पहुंचे हुए हैं इसकी सबसे बड़ी वजह इमरान खान का डर और इमरान खान का खौफ है। ये खौफ है कि न जाने ये आ गया पावर में तो ये क्या कर देगा। हालांकि इमरान खान बार बार कह चुके हैं कि मैं नबी आखिरुज़्ज़मान जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने वाला बंदा हूं और मैं फतह मक्का के मॉडल पर जाऊंगा, मैं किसी से इंतकाम नहीं लूंगा, ये बार बार इमरान खान कह चुके हैं। अगली खबर है जो बड़ी अहम है, आलिया हमजा की जमानत मंजूर हो गई है। अभी जब मैं आपके सामने वीडियो बना रहा हूं, अब देखते हैं कि वो बाहिफाजत अपने घर पहुंचती हैं या किसी और मुकदमे में उनको धर लिया जाता है। यह भी आज की बड़ी अहम खबर है। असद कैसर साहब ने एक बहुत बड़ा मुतालबा कर दिया है। उन्होंने कहा जी हमारे जो MNA हैं हाजी इम्तियाज
اگر ان کو کچھ ہوا تو جو ذمہ داری ہے وہ ڈی پی او گجرات پر ہوگی. اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ اپیل کی ہے کہ آپ اس معاملے کے اوپر از خود نوٹس لیں, سو موٹو لیں. ہوا یہ کہ یہ جو ایم این اے حاجی امتیاز صاحب, ان کو پہلے گرفتار کیا گیا یا غائب اغوا جو بھی آپ سمجھ لیں, پھر ان کو اینٹی کرپشن عدالت کے اندر پیش کیا گیا. وہاں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو غائب کر دیا گیا, کوئی لے گئے ہیں. اور میڈیا کے اوپر یہ خبر چل رہی ہے کہ جی کچھ لوگ آئے ہیں اور انہوں نے پتہ نہیں کیا کیا اور ان کو لے کر چلے گئے. یہ میڈیا کے اوپر خبر چل رہی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. بیرسٹر گوہر علی نے اس کے بارے میں کہا کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے کہ کسی کو اٹھایا نہیں جائے گا, چادر چار دیواری کا تقدس پامال نہیں کیا جائے گا. حاجی امتیاز آج بھی ایوان میں نہیں آ سکے, راتوں رات ان کو اٹھایا گیا. ہم سپریم کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن ہمارے 41 ایم این ایز کا جو ڈیکلیریشن ہے وہ فوری جاری کرے. آگے آ جائیں, ایک اور بڑی اہم خبر ہے. ایک صحافی نے لطیف کھوسہ سے سوال پوچھا. انہوں نے کہا کہ کیا سیاسی جماعتوں کو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنے چاہیے, کیا یہ جائز ہیں؟ تو آگے سے لطیف کھوسہ نے جواب دیا, جب حکومت ہی اسٹیبلشمنٹ چلا رہی ہے تو مذاکرات بھی ان سے ہوں گے. 17 سیٹوں والے کو وزیر اعظم بنا دیا. نواز شریف بھی ہارا ہوا ہے, مریم نواز بھی ہاری ہوئی ہیں اور شہباز شریف بھی ہارا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم ڈائریکٹلی اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہے ہیں. حبیب اکرم صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کو دیوار سے لگا کر بھی مسائل حل نہیں ہوں گے. مسائل صرف اس وقت حل ہوں گے جب عوام کے چنے ہوئے لوگوں کو ریاستی نظام میں جگہ ملے گی. عمران خان نے مسائل کا حل بتا دیا ہے, اب عمل کرنا اکابرین کا کام ہے. یعنی کہ عمران خان نے بتا دیا کہ بھئی یہ مسائل کا حل ہے. 3 شرطیں جو عمران خان نے بتائی ہیں. سب سے پہلے نمبر پہ یہ کہ میرا چوری شدہ مینڈیٹ مجھے واپس کرو. دوسری یہ کہ میرے وہ لوگ جو ناحق قید ہیں ان کو رہا کرو. اور تیسرے نمبر پہ ملک کے اندر ایک صاف اور شفاف الیکشن انتخابات کروائے جائیں, ادروائز ملک کے اندر سٹیبلیٹی نہیں آئے گی. آگے آ جائیں جی. عمر ایوب خان, شاندانہ گلزار, شبلی فراز, مہربانو قریشی اور زین قریشی, ان 5 لوگوں نے آج ایک انٹرنیشنل وفد کے ساتھ ملاقات کی ہے جو سیکرٹری جنرل کامن ویلتھ ان کی طرف سے آیا تھا. ان سے ملاقات کی اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس ملاقات کے اثرات آپ کو نظر آئیں گے. اسد قیصر صاحب نے ایک اور بڑی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ میں وعدہ کرتا ہوں جو سرکاری افسران قانون سے بالاتر ہو کر ایجنٹ بنے ہوئے ہیں اور ایجنٹ بن کر کام کر رہے ہیں, ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. آگے آ جائیں جی. ڈاکٹر نثار جٹ جنہوں نے رانا ثناء اللہ کو فیصل آباد کے اندر شکست دی, انہوں نے کہا کہ 9 مئی کا بیانیہ جو آپ لوگوں نے بنایا تھا اس بیانیے کو 8 فروری والے دن ہم نے دفن کر کے آپ کے ہاتھ میں پکڑا دیا تھا. پاکستان کی عوام نے آپ کو بتا دیا تھا کہ کیا وہ 9 مئی کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں یا نہیں کھڑے. صدیق جان نے جی ایک بہت بڑا انکشاف کیا. انہوں نے کہا جی نواز شریف کی ایک بڑی شخصیت سے ملاقات ہوئی ہے جس میں نواز شریف نے ججز کے شکوے کیے ہیں اور نواز شریف کو شخصیت نے کہا ہے کہ جناب محترم عدلیہ کے اندر ایک بڑے صاحب ہیں, ان کی ذمہ داری آپ کی تھی اور اس کے بعد باقی ججوں کو مینج کرنا تھا. تو وہ جو بڑے صاحب ہیں لگتا ہے وہ مینج نہیں ہوئے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ وہ بڑے صاحب کون ہیں. آگے آ جائیں جی. حسنات ملک صاحب سینئر کورٹ رپورٹر ہیں. انہوں نے کہا کہ کل نون لیگ نے پارلیمنٹ کے اندر ایک بل پیش کیا ہے الیکشن ایکٹ کا. اس کا مقصد صرف اور صرف سپریم کورٹ کے فیصلے کے سامنے دیوار کھڑی کرنا ہے. جن حالات میں پی ٹی آئی نے سنی اتحاد کونسل جوائن کی تھی, سپریم کورٹ کی ڈیٹیل فیصلہ آ جائے. الیکشن کمیشن اور حکومت اپنے لیے گڑھا کھود رہے ہیں اور جیسے یہ ڈیٹیل فیصلہ آئے گا آپ دیکھیے گا اس کے بعد چیخیں اور بلند ہو جائیں گی. شبر زیدی نے ایک بڑی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ ایک آدمی جس کا نام احسن اقبال ہے وہ پچھلے 30 سال سے ویژن کرے جا رہا ہے. اب خبر آئی ہے کہ وہ استعفیٰ دینا چاہتا ہے کیونکہ پلاننگ کمیشن کا سیکٹری ان سے متفق نہیں ہے. تو بتائیں کہ کہاں گیا سارے کا سارا ویژن. اس کے علاوہ اسی کے اوپر جی این این نیوز پر میاں شاہد نے بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ احسن اقبال اور کچھ وزراء نے کافی دن پہلے کابینہ میں اپنا استعفیٰ پیش کر دیا تھا لیکن شہباز شریف نے اس استعفے کو منظور نہیں کیا. ان کا کہنا یہ تھا احسن اقبال صاحب کا دوسرے لوگوں کا کہ ہمیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا اور ہمارے سیکٹری ہماری بات نہیں مان رہے. یعنی کہ اب جو سیکٹری ہیں وہ ان کی بات نہیں مانیں گے. اب آپ اندازہ لگا لیں کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں اور آنے والے دنوں میں یہ حالات مزید گمبھیر ہونے کے لیے جا رہے ہیں. اوپر جو سب سے پہلے میں نے آپ کو بات بتائی اور اگر یہ کام ہو گیا تو آپ دیکھیے گا کہ پاکستان کے حالات جو ہیں وہ اس طرف جائیں گے جو آج تک اس طرف نہیں گئے. دعا کریں کہ ویسا نہ ہو. اور وہ بات وہی ہے جس کی طرف سہیل وڑائچ نے اشارہ کیا کہ عمران خان کو اڈیالہ سے نکال کر ملٹری کی حراست میں دیا جائے گا. دعا کریں اللہ تعالیٰ ملک پاکستان پر اپنا خاص فضل اور کرم فرمائے. اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کے کروڑوں لوگوں پر اپنا خاص فضل اور کرم فرمائے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد.